علیکم خان بھائی. وعلیکم السلام خان بھائی, خیر ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیسا ہے بھائی؟ بھائی جان اچھے ہو تم؟ میں ٹھیک ہوں, سٹا جمائی پیا. اچھا خان صاحب ٹھیک ہو؟ سچو میں کو اردو سمجھ آندی ہے بڑیا تو اردو مار دے مار دے. خان بھائی ایکو کو نال کی دیدا میں موٹر سائیکل کلیا نہیں میں چلا سکتا. خان بھائی آج ہمارے ادھر آنے کا کوئی ٹائم نہ تھا, دل نہ چاہ رہا تھا کبھی جاؤں میں, اس لیے اس چھوڑے نے کہا ہے جاؤ یار موٹر سائیکل پہ چلتے ہیں. اس لیے موٹر سائیکل ہم نے چلایا نہیں ہے, دھکا لگا رہا تھا بچہ. مجھے سریکی بھی آتی ہے, میں تم سے سریکی میں بات کرتا ہوں, اردو تم جانتے نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں. خان بھائی تم جو خان بھائی تو تھا کھڑا جو ہے یہ زمین رقبہ تیرا ہے؟ جان رقبہ میدا ہے, میدا اپنا ہے, یہ اپنا رقبہ ہے, سارا درخت میرا سارا کچھ اپنا ہے میرا. تو درخت بھی چینا ہے؟ ہاں میں چینا نا. یہ کتنے دن درخت؟ یہ درخت تک انسان 60,000 روپیہ کرے واسطے. یار کچھ رعایت کر, کاٹھی اتنا ہے موٹی تازی کہانی چھوٹا چھوٹا پیتے. ٹالی ٹالی ہے, ٹالی ہے بڑی پکی ہونی ہے. ٹال ہے دیکھو مارکیٹ کا نہیں. مارکیٹ ہے نا, مارکیٹ. اچھا تو کتنا لے سے, تو کتنا لے سے, تو اپنے گال کر. میں تے کوئی نا تیرے واسطے تیرے داؤں واسطے 60 کو آدھیات کر گھنے. نا نا چلو اچھا 35,000 دے میں تے دے اندر کوئی گال نہیں, تو غریب بھائی تو کچھ نہ بچ ونجے. بھائی یہ دھیان کری ہے نہ تیرے میرے اپنے بھائی جان دی مواری ہے انہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. درخت میرے ذمہ لگ گئے, ذمہ لگ گئے تیرے درخت. درخت تو تک دے دیتے میں کچھ کھن میں کو پیسے رے میرے کمے ہیں نا. یار ماں جلے کہ درخت نے کٹائی کر سما تو کو پیسے لے رہے یار کمے اندر. میں سبزی گننی پونی ہے, کوئی روح افزا بوتل کوئی کھنڈ مانڈ کوئی کشے گننی پونی ہے نا. تے کو 1000 روپیہ دے دے. نا نا 2000 دے دے 2000. سویرے آمی 8 بجے اپنے درخت کپ ونی بلا میں تا حل مروے سا گھا شا رہے سا بلا کچھ میں کو نفع بائے ویسی. یار تک میں 2000 دے 1000 دیتے ہوں ٹھیک رہے ویسی. نا نا 2000 ہے 2000. اچھا 2000 روپیہ تو چاہ گئے. اچھا اے سویرے میں نماز لے اپنے آنے سا بندے درخت دے کٹائی مٹائی کرے سن. چلو ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اتھائی کھڑے سے ہی میں اتھائی ہوں, میں اتھائی ہوں 2000 دے دا پیاں ہیں کرے نا اٹھا ہوں. اللہ خیر کرے الحمدللہ تو کھٹیاں نے درخت. ٹھیک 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 ہے. بلال بھائی پہلے خان نسوار کھاتا ہے, پھر درختوں کی کٹائی کرتے ہیں انشاءاللہ. لال بھائی یہ کل صبح صبح میں نے یہ جو درخت ہیں ہم نے خریدے ہیں, آپ ان کی کٹائی کرنے آئے. کریں گے کریں, چلو کٹائی کرنے آئے بات سنو. چلو یہی درخت کاٹ رہے ہیں سارے. چلو ان شاء اللہ یہ ہو جائے گا ابھی, ابھی ہو جائے گا. ہاں جلدی سے کاٹو جلدی سے. اوکے ہو جائے گا. بات سن میری بات. چلو کہیں نال صفائی کر لیا یار, ایسے نہ کاٹو بھائی, کہیں نال صفائی کرو پھر, پہلے صفائی کر لو اس کی. کیا کرتا ہے خان بھائی؟ بھائی ہم نے کل صبح صبح سے درخت خریدے ہیں, تمہارا دماغ تو خراب ہے. کسے لیے؟ کسے؟ موسا نہیں لیتا. موسا؟ موسا کون سا موسا؟ بھائی موسا سے لیا درخت کل 35,000 میں, وہ 60,000 مانگ رہا تھا مجھ سے. ابھی میں بابا جی کو بلاتا ہوں تمہارا کام کرے گا. لے آؤ بابا جی کو لے آؤ, مسئلہ نہیں ہے. کام چھوڑ دے ابھی, ہے کام نہیں کروں میں بابا جی کو لے کر آتا ہوں. کام نہیں کرنا, کام نہیں کرنا. لے آ لے آ بابا جی کو. وہ جڑے سارے درخت ٹالیاں کڑیاں اٹھا وہ بندے کپے دے پاں کیوں پتہ کانی پاگل دے پتہ نہیں کیسا موسے کی دن پتہ نہیں کیڑا موسا جو لو دیکھو نے کیڑا موسا پتہ کانی جو اچھا ہوندا پتہ کرنے دیکھا ماں پٹھان کیویں کپے نے اے نہیں ابا اے نہیں اے نہیں ابا موسا ٹوپی والا نہیں والا
پکڑی جتھا لبے ₹2000 خان بھائی روپیہ کسی کو نہیں چھوڑے مہربانی مہربانی کرو خان بھائی میری خان بھائی کم پیسے ہوندے ہیں مہربانی کرو پیسے کم نہ میں کوئی کیتو کہ ماڑا کوئی میں موبائل لیکن موبائل ڈکیٹ پکائی وی میرے اپنے گھر میں کل کیتے ہیں کچھ بھی نہیں 1 روپیہ ائی بھی لا چھوڑے کو نہیں یار 10 روپے 10 خان بھائی پکڑی کو پواڑے مار میں کرو میری بات سمجھو خان بھائی 10 روپے لو 10 روپے میں نہیں لیتا مہربانی کرو بے کہانی یہ کمے لگا میرے ساتھ رہو تم میرے ساتھ رہو میں گانے کلو 2000 درخت لیتا ہوں گھڑی اتارو ہاں گھڑی گھڑی اتارو گھڑی اتارو جلدی کرو 2000 گھڑی گئی گھڑی نہیں اپڑی ہے صبر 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 اے کتنے کی ہوگی خان بھائی 2000 دی تھی 2000 دی نہ تھی سی موبائل لے نے کلو ہاں بھائی ڈو ڈو موبائل کٹ خان بھائی مہربانی کرو غریب آدمی غریب اچھا نہ کرو جلدی کرو غریب آدمی خان بھائی جلدی کرو ٹوپی پاؤ خان بھائی موبائل ہاں دو موبائل بات سن میرے بلال ہاں یہ گھڑی تے موبائل اے خان بھائی 2000 روپے کے بک جائیں گے ہاں انشاءاللہ بک جائے گا تیرا حساب ہو جائے گا خان بھائی یہ بلا دو مجھے واپس کر دینا جا جا نہیں نہیں جا جا نو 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 نو